سے نکل گیا وہ لیاقت صاحب نے نہیں بتائی، خاص کر کوئی نہیں پھولوں کے حوالے سے. ہم پچھلے دنوں میں اور لیاقت صاحب آج کل وہاں کورس بھی کر رہے ہیں، پڑھ بھی رہے ہیں، وہاں پر وہ سکھا رہے ہیں، محکمہ پنجاب کے جو گورنمنٹ پنجاب ہے وہ سکھا رہے ہیں، ایک مہینے کا کورس کرواتے ہیں نوجوانوں کو پھولوں کے حوالے سے، مختلف پھول ہیں. اور وہ جو ڈاکٹر صاحب ہیں جنہوں نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے اس پہ وہاں پر، تو وہ بتا رہے تھے کہ جو ہماری زمین ہے یہ، خاص کر جو ہمارے جو علاقے ہیں، یہ زمین ہالینڈ سے بہتر زمین ہے. اور آپ میں سے میرا خیال اکثر جانتے ہیں کہ ہالینڈ کے اندر جو ہالینڈ کی 70 سے 75% جو اس کی اکانومی ہے، جو اس کی جو ہے نا معیشت ہے، وہ پھولوں پر ہے. بالکل. اور یہیں سے جو ہے نا وہ جو، اور ہمارے چند لوگوں نے جب وہ پھول پیدا کیا تو وہ بتا رہے تھے کہ 1.5 سے 2 جو ہے نا میٹر تک جو ہے نا انہوں نے وہ لمبا جو ہے نا وہ پھول جو ہے نا یہاں سے اس کی ٹہنی، کیونکہ جتنی لمبی ٹہنی ہوتی ہے اتنا مہنگا ہے وہ پھول ہے. تو یہ ایک جو ہے نا ایسا انڈسٹری ہے جو ہم ہر گھر میں جو ہے نا، کیونکہ ہماری زمین اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت کچھ دیا ہوا ہے، تو یہ ایک اور چیز ہے جس کو ہم جو ہے نا وہ کرنا چاہیں گے، تاکہ وہ بھی اگر اس میں ہم کیا کریں گے کہ جو ہمارے نوجوان ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ جناب ان کو ایک مہینے کا ہم کورس کروا کے پھولوں کے حوالے سے پنڈی کے اندر ہم کروا کے فری، کسی بغیر کسی اس کے ہم ان کو واپس، اور اس کے بعد ان کو تمام جو ان کی ضروریات کی چیزیں وہ بھی مہیا کر کے دیں گے، تاکہ اپنے گھروں کے اندر جو ہے نا وہ یہ اس کو پھولوں کو جو ہے نا لگا کے تو کر سکیں، مارکیٹ میں لے کے جا سکیں.